دو اعلانات ہیں مجالس کے کہ یعنی 9 ستمبر کو جشن ہے, جشن عید غدیر, یعنی اس کمنگ سیٹرڈے کو 9 ستمبر روز ہفتہ بعد از مغرب یہ جشن شروع ہوگا. پہلے میں نے اعلان کیا تھا کہ مغرب سے پہلے ہوگا, لیکن اب ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ چونکہ لوگ کافی دن میں شاید مصروف ہوں, اس لیے یہ بعد از مغرب فوری طور پہ مغرب کے بعد جشن شروع ہو جائے گا. اور اس جشن میں ذاکر اہل بیت کامران بی اے صاحب وہ ان شاء اللہ بارگاہ مولا کائنات میں حاضری دیں گے, اس کے علاوہ بکر ذاکر جو ہیں وہ بھی ان شاء اللہ زیادہ کی پیش کریں گے. اور 12 ستمبر یعنی 22 ذی الحج کو طفلان مسلم بن نقیل کے سلسلے کی اشاعت کی یہ مجلس ہے, اور اس میں قبلہ علی رضا رضوی صاحب جو ہیں وہ لندن والے ہیں وہ ان شاء اللہ خطاب فرمائیں گے. اس مجلس کو اسپانسر کر رہے ہیں ڈاکٹر رضا صاحب, آپ تمام مومنوں سے شرکت کی استدعا ہے, اور ان شاء اللہ کمنگ تھرسڈے کو جو ہے وہ میٹنگ کی جو ایک نوٹس ہوتی ہے وہ ان شاء اللہ ہوگی. اور آج کے اس جشن سے خطاب فرمائیں گے قبلہ معظم علی مومنی صاحب, اور میں اپنی جانب سے اور اس دوران میں جلال بھائی کو بھی دعوت دوں گا, ایک دفعہ بنا دباؤ سے بھی پڑھیے گا. جہالتوں کو مٹانے زمین پر آئے, جہالتوں کو مٹانے زمین پر آئے, وہ مردہ فکر جلانے زمین پر آئے, وہ حرف کن کے سبھی راز جاننے والے, وہ حرف کن کے سبھی راز جاننے والے, خدا ہے کیا یہ بتانے زمین پر آئے. اور خدا کے مخفی خزانے کی ہر تجلی سے, خدا کے مخفی خزانے کی ہر تجلی سے, تمام پردے اٹھانے زمین پر آئے, اور دیار عشق فروزہ ہے جن کے پیکر سے, دیار عشق فروزہ ہے جن کے پیکر سے, چراغ عشق جلانے زمین پر آئے, اور سرابزار میں بھٹکے ہوئے تھے آدمزاد, سرابزار میں بھٹکے ہوئے تھے آدمزاد, یہ ان کو راہ دکھانے زمین پر آئے. جو بڑے کریم ہیں یہ پیکرانے حب اللہ, بڑے کریم ہیں یہ پیکرانے حب اللہ, خدا سے ہم کو ملانے زمین پر آئے. نعرہ حیدری, خدا سے ہم کو ملانے زمین پر آئے, وہ اپنے دم سے کفے پاسے ذرے ذرے پر, وہ اپنے دم سے کفے پاسے ذرے ذرے کو شبیہ خود بنانے زمین پر آئے. یہ سب گلاب جو تزئین شاخ وحدت ہیں, یہ سب گلاب جو تزئین شاخ وحدت ہیں, چمن چمن کو سجانے زمین پر آئے. وہ جن میں جلوہ ہے سجاد نور باری کا, وہ جن میں جلوہ ہے سجاد نور باری کا, خدا کا حسن دکھانے زمین پر آئے, جہالتوں کو مٹانے زمین پر آئے, وہ مردہ فکر جلانے زمین پر آئے. محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جوان حضرات سائٹ پر بیٹھے ہیں, خاص کر کے جو سامنے چیزیں ہیں, بوڑھے بیٹھے ہیں.